क्या बात है मियाँ, आजकल बहुत ज़्यादा पढ़ाई को सीरियस लेने लगे हो। वो लाउंज में किताबों के अंबार के बीच दुकानदार बना बैठा था जब इब्राहिम साहब की आवाज़ पर एक सेकंड के लिए सर उठाया। देना तो पड़ेगा ना, वरना वो फसादन सबकत ले जाएगी। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाता नफ़ी में सिर हिलाकर वापस झुका। जवाब नहीं दिया। एग्जाम्स तो नहीं होने वाले हैं? इब्राहिम साहब ने वापस दरियाफ्त किया। कुछ नहीं पापा, बस ऐसे ही रिवाइज कर रहा हूँ, बाद में बर्डन नहीं पड़ेगा। वो बात टाल गया। अब क्या कहता कि असाइनमेंट से मुतल्लिक बोले गए झूठ का पर्दाफाश होने के बाद से इसके फेवरेट टीचर इससे सख्त खफा हैं। तुम कहते हो तो मान लेता हूँ, वरना तसल्ली बख्श जवाब नहीं था। वो इसके पास बड़ी बुक उठाते हुए जिता गए कि वो भी इसी के पापा हैं। शुक्रिया। अब क्या कहता कि आपके दोस्त की पटाखा साहबजादी ने नाक में नाक तक दम कर रखा है, और आप कब तक अपने डॉक्टर से यूं ही मुझे गैर जिम्मेदारी का एजाज़ तमगा दिलवाते रहेंगे? हद हो गई है बाबा। आज फिर मीटिंग के दौरान आपके डॉक्टर साहब की कॉल आई थी। ठीक तबीयत साफ की इन्होंने मेरी, और स्टाफ की मौजूदगी के बायस मुझे सफाई पेश करने का मौका तक नहीं दिया। इनाया कान से ब्लूटूथ निकालती हुई ख़राब मूड के साथ इनके पहलू में टिकी। एक तो इस डॉक्टर ने तंग किया हुआ है। इब्राहिम साहब सख्त बदमज़ा हुए। गलत, आपने डॉक्टर को तंग किया हुआ है। अफनान तुरंत बोला, बेटा मेरी तरह एक वक्त में 10 मुख्तलिफ इकसाम की गोलियों का जायका चखना पड़े ना, तब पूछता मैं। इन्होंने इसे घूरा। बाबा, डॉक्टर को आपकी फ़िक्र है तभी वो इतना ज़ोर दे रहे हैं ना। बस चंद ही तो टेस्ट करने हैं, इनका डाउट क्लियर हो जाएगा, बात ख़त्म। वो इनका हाथ थामकर मुलायमत से बोली, बात ख़त्म नहीं होगी, एक और मेडिकल का इजाफा हो जाएगा। इब्राहिम साहब मुंह बनाकर बोले, मैं बात करूंगी डॉक्टर से, वो कोई मेडिसिन नहीं देंगे, सच्ची, प्लीज़ हमारे लिए बाबा। वो इनके हाथ का बोसा लेकर पिचकारते हुई बोली, ये ठीक नहीं करते तुम लोग मेरे साथ। इब्राहिम साहब ने नीम रजामंदी से इसे घूरा। मैं तो कल शहर से बाहर जा रही हूँ काम के सिलसिले में, वापसी 2-3 दिन में होगी। इस दौरान बाबू, तुम्हारी जिम्मेदारी है बाबा की रिपोर्ट डॉक्टर तक पहुँचाना, ओके? इनाया फौरन सीधी हुई। यस मैम। अफनान ने सैल्यूट झाड़ा। तुम कहाँ जा रही हो? इब्राहिम साहब इसकी तरफ मुतवज्जे हुए। अफनान भी सीधा होकर बैठा। बाबा, एक सेमिनार अटेंड करना है, इसके बाद छोटे मोटे 2-3 काम हैं। इंशाल्लाह 3 से 4 दिन में वापसी हो जाएगी। इस दौरान आपने बाबू का और बाबू तुमने बाबा का पूरा ख्याल रखना है, और अगर आप दोनों ने बदपरहेजी करके अपनी तबीयत खराब की तो मैं बहुत बुरा पेश आऊंगी, पहले ही बता रही हूँ। वो तफसील बताने के साथ दोनों को वार्न भी कर रही थी। कुछ नहीं कर पाया ना मैं तुम दोनों के लिए? इब्राहिम साहब इसका हाथ थामते शिकस्ता खुर्दा लहर से बोले। बाबा, इनाया ने खफकी से इन्हें टोका। मेरा फ़र्ज़ तुम निभा रही हो और मैं। बाबा प्लीज़, आप मुझे तकलीफ़ दे रहे हैं। वो तड़प कर इनके लबों पर हाथ रख गई थी। हमेशा याद रखिएगा बाबा, आप दोनों मेरी ज़िंदगी हैं, मेरी ताकत हैं, मेरे जीने की वजह हैं, और अपनी ज़िंदगी के लिए तो हर इंसान हर हद से गुजरता है। फिर मैं क्या अनोखा कर रही हूँ? आपकी अनथक मेहनत से बनाई सल्तनत की गद्दी ही तो संभाली है मैंने। वो दुख से गुलूगीर लहजे में बोलकर अपनी जगह खड़ी हो गई। इब्राहिम साहब की ये बात हमेशा इसे तकलीफ पहुंचाती थी। सॉरी मेरा राजा बेटा। इन्होंने अपनी नाराज शहजादी की कलाई थाम कर इसे रोका। मत कहें राजा बेटा, बेटा भी कहते हैं और पराया भी कर देते हैं। वो वापस बैठ तो गई थी, लेकिन खफगी हनूस बरकरार थी। तो माफ़ी नहीं मिलेगी? जी नहीं। वो खफा खफा से बोली। अफनान ने कंधे अचकाए। ये दोनों बाप बेटी का रोज का था। बच्चे, तुम्हें इस तरह भाग दौड़ करता देख दिल दुखता है, इसलिए ज़िंदगी से शिकवा कर लेता हूँ। तुम्हें तो कुछ नहीं कहता, तुम तो मेरा फ़ख्र हो, मेरे सर का ताज। इन्होंने ज़बरदस्ती इसका रुख अपनी जानिब करके इसकी पेशानी का बोसा लिया। और आप दोनों मेरी ज़िंदगी की और मेरे सांसों की आने जाने की वजह हैं। वो इनके कंधे से लगी। और अगर आइंदा कभी मैंने ये लफ्ज़ आपके मुंह से सुने तो बड़ा सख्त खफा हो जाऊंगी मैं, याद रखिएगा। वो इनके गिर्द बाजू फैलाती मसनूई रोब से बोली। इब्राहिम साहब महज मुस्कुराए, बता अफनान ने नाक चढ़ाई। आप दोनों की मोहब्बत के दरिया में मुझ गुनाहगार को वजू करने का शर्फ मिल सकता है, या मैं तयम्मुम से काम चलाऊं? वो उठकर इनके बाएं जानिब टिका और खफा सा बोला, जल क्यों रहे हो भाई, तुम भी आ जाओ, वजू की जगह गुसल कर लो। इब्राहिम साहब ने मुस्कुराते हुए अपनी कुल कायनात को खुद में समेटा। वैसे बच्चे, आज तो ताबिश का पहला दिन था ना, कैसा गया? आपने ज़्यादा बच्चे को परेशान तो नहीं किया? इब्राहिम साहब कुछ याद करके बोले। इनाया ने मुंह बनाया। बाबा प्लीज़, बच्चा नहीं, ढीठ इब्ने ढीठ शैतानों का उस्ताद है। मजाल है जो इंसानों की तरह कोई हरकत कर ले। बोला तो नॉन स्टॉप है।
بیٹھنا تو حرکت کرتے رہنا ہے. یہاں تک کہ میٹنگ ہال میں بھی بندے کو سکون نہیں, وہاں بھی مسلسل ٹیبل پر پینسل سے آڑی ترچیں لکیریں کھینچتا رہا. مجھے تو شک ہے کہ وہ واقعی راحت انکل جیسے ڈیسنٹ بندے کا بیٹا ہے, یا انکل نے نرم دل طبیعت کے ہاتھوں مجبور ہو کر مصیبت کی انجام کی پرواہ کیے بغیر اسے گود لیا تھا. عنایت تو جیسے پھٹ پڑی تھی. آپ سچ کہہ رہی ہیں آپا؟ افنان آنکھیں پھاڑے سیدھا ہوا, کیونکہ آج تک اس کی آپا نے کبھی آفس کو گھر میں ڈسکس نہیں کیا تھا. کسی کو یوں منہ پھاڑ بے تکان شکایت کرنا تو بہت دور کی بات تھی. 100%. ایک ہی دن میں میرا بی پی شوٹ کر گیا ہے. عنایت کی آنکھوں کے آگے آج کے کئی مناظر لہرائے. کہیں وہ ڈھیٹ مگر اچھا خاصا جاذب نظر بندہ زیر لب محظوظ کن مسکراہٹ دبائے اس کا ضبط آزما رہا تھا, تو کہیں فائلز کا انبار دیکھ منہ بسورتا, تو کہیں چاکلیٹ کھاتے ہوئے بھول پن سے آنکھیں پٹ پٹا رہا تھا, تو کہیں میٹنگ ہال میں برے برے منہ بناتے ہوئے پروجیکٹر کو گھور رہا تھا. ہر منظر میں تابش کے زج کرنے کا انداز نیا تھا. مطلب کہ بہن پوری طرح بھائی پر گئی ہے. افنان نے آواز بلند تبصرہ کیا. کیا مطلب؟ ابراہیم صاحب اور عنایت کا سوال مشترکہ تھا. مطلب انکل کی بیٹی جو میری کلاس فیلو ہے وہ بھی بالکل ایسی ہی ہے. ایک نمبر کی چغل خور, تقریب کار اور فسادی. پورے کالج سے اس کا پنگا, اور مجھ سے تو خدا واسطے کا بہر ہے اسے, مس فالتو وبا زحمت کو. افنان نے منہ بنا کر آرزو کا نام بگاڑا. افنان, بری بات, کسی کا نام نہیں بگاڑتے. عنایت نے مسکراہٹ دبائی. البتہ ابراہیم صاحب ٹوک گئے. میں بگاڑ نہیں رہا, اس پر یہی نام سوٹ کرتا ہے. عقل نام کی چیز نہیں ہے. چنگیز خان کی پوتی بنی سب سے لڑتی پھرتی ہے. افنان آرزو کی شان میں رد اللسان تھا. بس کر جاؤ بھائی تم دونوں, میرے جگری یار کے بچے ہیں وہ. ابراہیم صاحب نے دونوں کو ٹوکا. جی اسی لیے جھیل رہے ہیں. دونوں بہن بھائی ایک زبان ہوئے. میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر, جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. برق سی گر گئی, کام ہی کر گئی, آگ ایسی لگائی مزہ آ گیا. فضا میں گونج رہی راحت فتح علی خان صاحب کی خوبصورت آواز پر رنگ برنگے پیروں کو لہراتے ہوئے بڑے دلبرانہ انداز میں تھرک رہے یارو صاحب کسی بھی مضبوط اعصاب کے مالک شخص کو اس وقت غش کھا کر گرانے پر آمادہ تھے. دروازے میں سادہ تابش کی تو نیند ہی حیران ہو گئی تھی. حیرت سے پھٹی پتلیاں سکیڑنے کو ذرا رودار نہیں تھیں. مطلب کیا یہ دن بھی آنا تھا جب یارو صاحب مائیکل جیکسن کی گدی سنبھالیں گے؟ کیا مائیکل جیکسن یہ دن اپنی گناہگار آنکھوں سے نہ دیکھنے کے لیے دنیا سے پہلے ہی کوچ کر گیا؟ تابش نے حیرت میں غوطہ زن دماغ سے حساب لگایا. البتہ یارو صاحب کا سولو ڈانس اسی زور و شور سے جاری تھا. جام میں گھول کر حسن کی مستیاں, چاندنی گھر کے آئی مزہ آ گیا. میرے رشک کمر تو نے پہلی نظر, جب نظر سے ملائی مزہ آ گیا. یارو صاحب بڑی مہارت سے تھرکتے ہوئے گول گھوم کر ایک من پسند نقطے پر اپنی پرشوق نظریں گاڑے پر لہراتے ہوئے آگے پیچھے ہونے لگے. تابش نے ٹرانس کی کیفیت میں گردن موڑ کر اس کی جگر جگر کرتی نظروں کا تعاقب کیا. استغفر اللہ. تابش کے دل نے بآواز بلند استغفر اللہ پڑھا. او بے حجابانہ وہ سامنے آ گئے, اور جوانی جوانی سے ٹکرا گئی. اور یہ کیا؟ یارو صاحب نے ٹھرک کے مہا ٹھرک نکلے. محترم یارو صاحب رقص جنوں میں مست بالکنی میں پنجرے کے اوپر اداس بیٹھی دلداروں کو متاثر کرنے کی نہایت بھونڈی سی کوشش کر رہے تھے. تابی بھائی کیا ہوا, سب ٹھیک ہے؟ یاقوت شاید اس کی بلند آواز پر دوڑتی ہوئی آئی تھی, تبھی ہانپ رہی تھی. سامنے دیکھیں یاقوت اپیا, ناکام عاشق کا مجرا. شرم تو نہیں آتی اسے بالکنی عاشق کی طرح حرکتیں کرتے ہوئے؟ عقب سے آرزو کی آواز بلند ہوئی. ساتھ محترمہ بلند سلواتیں سناتی تیر کی تیزی سے گئیں اور بیڈ پر رکھا ٹی وی ریموٹ اٹھا کر ٹی وی بند کر دیا. آنکھ میں تھی حیا ہر ملاقات پر, سرخ عارض ہوئے وصل کی بات پر, اس نے شرما کے میرے سوا. ادھر گانا بند ہوا. ادھر یارو صاحب کا سٹیپ لیتا ہوا پیر ہوا میں معلق رہ گیا. دھنک رنگ پر ویسے ہی پھیلے رہ گئے. محترم ایسے ساختوں جامد ہوئے تھے جیسے چابی نکال لی گئی ہو یا بیٹری کا چارج ختم ہو گیا ہو. ناکام عاشق صاحب عالم حواس میں لوٹ آئیں. محبوبہ تو گھاس ڈالتی نہیں, میرے کمرے کو لیول پوائنٹ بنایا ہوا ہے. تابش ہوش کی دنیا میں واپس آ کر یارو کے سر پر پہنچا. نہیں تجھے ذرا شرم نہیں آئی میرے اتنے مقدس کمرے کو اپنا مجنوں اسپاٹ بناتے ہوئے؟ لا حول ولا قوت. زن مرید ہے پورا کا پورا. یارو کی خاموشی پر تابش نے کچھ اور شرمندہ کرنا چاہا. پسے پردہ کوئی بھولا بسرا بدلہ نکال رہا تھا.
यारो गुस्सा है, चिंगारती नोकीली एहतजाजी आवाज़ उभरी, क्योंकि यारो मियाँ की अब बस हुई थी। मतलब अपने मंगेतर को इम्प्रेस करना कोई गुनाह थोड़ी है, जो इसकी क्लास लगा रहे थे सब। तभी पर समेट कर आंखें सुकेड़ते हुए उड़कर ड्रेसिंग टेबल के ऊपर बैठा, ताकि मुकाबला आंखों में आंखें डालकर हो। भाभी, मैंने क्या किया? यारू का हिसाब उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाला था। पूरा रेखा जी का मुजरा दिखाने के बाद बस पैसा मारने की हल्की सी कसर छोड़कर पूछ रहा है मैंने क्या किया। ताबिश ने इसकी ढिठाई पर घूरा। वैसे ये बताओ, तुम्हें टीवी ऑन करना किसने सिखाया? याकूत ने नरमी से दरियाफ्त किया। मी किया, यारू साहब इठलाए। क्या? याकूत की आंखें फटी। जी मोहतरमा, अगर आप इस दुनिया में रहें तो आपको मालूम हो कि इज़्ज़त में आप यारू साहब ना सिर्फ रिमोट से टीवी ऑन कर सकते हैं, बल्कि मौसूफ चैनल भी सर्च कर सकते हैं। रट्टू तोता है ना, लेकिन इनकी ये डांस वाला टैलेंट अभी मंजर आम पर आया है। ताबिश ने पहले याकूत को फिर यारू को लिताड़ा। कोई नहीं भाई, मैंने वीडियो बनाई है, पापा को दिखाएंगे इनके चहेते के करतूत। आरजू ने यारू को चिढ़ाया। मैं भी मामा को बताऊंगा कि ऊ जल गया, यारू कमीनगी से बोला। तुमने कब देखा? आरजू का सदमे से मुंह खुला। किचन में, यारू ने आंखें मटकाई। आरजू की सारी तेज तरारी हिरन हुई। चशमदीद गवाह सामने मुंह उठाकर इसे मम्मा से जूते पड़वाने की धमकी दे रहा था। अब बच्ची करती भी क्या, अपने दाम में आप से याद आ गई थी, क्योंकि आज फिर वो दूध चूल्हे पर छोड़कर फ़ोन में लग गई थी, और दूध उबल उबल कर आरजू को सलवाते सुनाता जल जल कर खाक हो गया था। और आलमे होश से गाफिल मोहतरमा को होश तो तब आया जब बर्तन जलने की बू लाउंज तक पहुंची। लेकिन अल्लाह जाने यारू रिपोर्टर को कैसे इतनी खुफिया जानकारी हासिल हो गई। जहां तक इसे याद था, इसने फ़ौरन बर्तन में पानी डालकर कैबिन में छुपाते हुए पूरे घर में असर नौ एयर फ्रेशनर मारकर सारे सबूत मिटा दिए थे। लेकिन यारू दी डॉक्टर से क्या छुपा है? आरजू, तुमने फिर दूध जला दिया? याकूत ने सदमे से इसे देखा। हफ्ते में तीसरी बार ये कारनामा सर अंजाम दिया था मैडम ने। तुम लोग बाहर जाकर अपना हिसाब बाग करो यार, मैं ज़रा इस यारू की आशिकी निकालूं। ताबिश यारू की तरफ बढ़ा ही था कि वो उड़कर इससे पहले दरवाजे से फरार हुआ। ताबिश हाथ मलता रह गया। हाँ भी बरखोरदार, कैसा जा रहा है ऑफिस? ताबिश ब्लैक ड्रेस पैंट पर वाइट शर्ट में बलबूस ऑफिस जाने के लिए निकसिक सा तैयार नाश्ता कर रहा था कि राहत साहब के सवाल पर सर उठाया। अल्हम्दुलिल्लाह, पहला दिन तो इंतहा का बुरा गया था, लेकिन जब से आपकी दी बिजनेस वूमेन आउट ऑफ टाउन गई हैं, अपनी तो ऐश है, क्योंकि अल्लाह के करम से मोहतरमा ने स्टाफ अपनी खड़ूस बेरहम क्वालिटी नहीं बल्कि मेहनत देख कर रखा है, जो बहुत हेल्पफुल है। ताबिश ने बड़ी सी मुस्कुराहट के साथ तबसरा किया। शर्म करो इतनी अच्छी बच्ची को ऐसा कहते हुए। राहत साहब ने तेवरी चढ़ाकर घिरगा। इसमें शर्म करने जैसा क्या है, सच ही तो कहा है। ताबिश ने कंधे अचकाए। तुम? राहत, मैं सोच रही थी किसी दिन इब्राहिम भाई लोगों को डिनर पर इनवाइट करते हैं। मैंने तो इनाया को 5-6 साल पहले भाभी के इंतकाल पर ही देखा था। बच्ची निकलती ही नहीं कहीं भी। जुलेखा बेगम ने मुदाखलत की। जी, बच्ची निकलती नहीं, निकलती हैं लोगों को, वो भी निकलती नहीं। राहत, मैं सोच रही थी कि किसी दिन इब्राहिम भाई लोगों को डिनर पर इनवाइट करते हैं। मैंने तो इनाया को 5-6 साल पहले भाभी के इंतकाल पर ही देखा था। बच्ची निकलती ही नहीं कहीं भी। जुलेखा बेगम ने मुदाखलत की। जी, बच्ची निकलती नहीं, निगलती हैं लोगों को, वो भी कच्चा। पूरा स्टाफ मोहतरमा के नाम से सीधा हो जाता है। ताबिश ने बुलंद खुद कलामी की। हाँ तो बरखोरदार, सीखे ना इसे रोबो दबदबा, क्योंकि मस्करी से तो काम नहीं चलेगा। राहत साहब ने चोट किए बगैर ना रह सके। अल्लाह ने अच्छी खासी शक्ल दी है जिस पर मुस्कुराहट खूब जचती है। फिर किस खुशी में मुंह सड़ा के घूमूं। ताबिश कहाँ बाज आने वालों में से था। बेगम, अब मैं कुछ नहीं कहूँगा। अगर मैं कुछ कहूँगा तो फिर आप कहेंगी। इन्होंने बात अधूरी छोड़कर मजे से जूस पी रहे बेटे को खुशगमीन नजरों से घूरा, जिसने इनका बीपी हाई करने की कसम उठाई थी। वैसे मम्मा, मैं कह रहा था बाजार से 5-7 किलो करेला ले आइएगा। ताबिश बाप को इग्नोर करता मुतासिफ नजरों से दोनों बाप बेटे को घूर रही माँ से मुखातिब था। क्यों? खामोश याकूत ने हैरानी से पूछा। क्योंकि इन आंसा की ज़ुबान की मिठास के हिसाब से मोहतरमा को करेला फ्लेवर ही पसंद होगा। रिफ्रेशमेंट में शामी करेला, करेला जूस, करेला फ्लेवर केक, फिर टेबल पर करेला बिरयानी, करेला कोफ्ता, करेला रायता, और हाँ, करेला ड्राई खीर बनाना बिल्कुल मत भूलिएगा। बस इतने में आपकी मेहमान बाखुशी निबट जाएगी।
ताबिश आपकी नजरों को इग्नोर करता मजे से बोला। ताबिश! राहत साहब दहाड़े। खुद जुलेखा बेगम ने सर हाथों में थामा, टॉपिक छेड़कर पछता रही थी। मैंने क्या किया है पापा यार, बस अपने बॉस की पसंद ही तो बताई है। भला इस दर्जे की मासूमियत ट्रांसफॉर्मर लेकर ढूंढने से भी नहीं मिल सकती थी। हा भाई, इस सड़ियल एफल टावर पर भी यही फिट बैठता है। मम्मा तो लग जाए आप काम पर। दोनों बहन भाई आपका हाथ चूम कर शाही शेफ का खिताब दे जाएंगे। आरजू जो कब से जब्त किए बैठी थी, कहका लगाकर तायद के बगैर न रह सकी। वो तो तखय्युल की आंखों से अफनान को ये सब खाता हुआ देखकर भी मजा ले चुकी थी। और तुम दोनों बहन भाई पर फिट बैठता है, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। तुम्हारे कॉलेज की भी पूरी न्यूज़ मिलती है मुझे तुम्हारे लेक्चरर से। राहत साहब जलकर बोले, जी। और हमेशा की तरह आप सबने मेरी बात को अपनी अपनी जवाबी कार्रवाई की सलाहियत के मलबे तले दबा दिया। जुलेखा बेगम बिगड़ी। इनाया आ जाए, मैं बात करता हूँ उससे। इब्राहिम तो बता रहा था कि बस 2-3 दिन रुकने का इरादा है, लेकिन काम की वजह से हफ्ता होने को आया है। कह रही थी मजीद चंद दिन की मसरूफियात दरकार हैं। राहत साहब तहम्मुल से बोले, आर यू सीरियस पापा? लेडी बॉस अभी कुछ दिन नहीं आएंगी? ताबिश खुशी से उछल कर बैठा। इसका हाल स्कूल गोइंग बच्चे की तरह था जो ख्वाब में भी हॉलीडेज ही देखता है, और जब कभी यूनिफॉर्म पहनने के बाद स्कूल बंद होने की इत्तला मिलती है तो इसका बस नहीं चलता कि सारे मोहल्ले में भंगड़ा डालता घूमे। जी, क्योंकि वो मेहनती बच्ची है, मेहनत करने से जान नहीं छुड़ाती आपकी तरह। फिर फौर चोट हुई। अब ऐसा भी नहीं है। ताबिश किसे आ गया? जुल्लू ड्राई नजर नहीं आ रहा कुछ दिनों से। हाँ, एग्जीबिशन होने वाला है, इसी में मसरूफ है। न खाने का होश है, न नींद का ख्याल। न जाने ये लड़का अपनी जिंदगी से चाहता क्या है। मैं तो थकने लगी हूँ इसकी रोजो शब की मसरूफियत से। जुलेखा बेगम फिक्रमंदी से फट पड़ी। याकूत ने लब चबाए। इस दिन के बाद इसने भी इस बेमेहर को नहीं देखा था। दिल मचा रहा था, लेकिन इसने पत्थर रख लिया था। मैं बात करता हूँ। सबकी मौजूदगी के मद्देनजर राहत साहब इतना ही कह पाए थे। देखो, मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हूँ, बस वो पेन ड्राइव मेरे हवाले कर दो। यूं भी तुम्हारी दुश्मनी वराइज खानदान की तरफ निकलती है, तुम मुफ्त में मुझे क्यों पीस रही हो? वो शिकस्त खुर्दा सा गिड़गिड़ाया। अपनी बकवास बंद कर, यहाँ तुझे तबसरा करने के लिए बुलवाया है। नहीं ना। मुकाबिल बिगड़ कर भिपरे शेर की तरह झपटा। और जरा गौर से गिरेबान में अपने झांक कर बता, तेरी औकात क्या है औजार को खरीदने की? वो हिकारत से गुराया। लेकिन काबिल गौर बात तो ये है कि तुझे चाहिए सबूत क्यों? काले करतूत करते हुए बहुत बेखौफ था, अब क्यों पसीने छूट रहे हैं? टांग पर टांग जमा कर बैठा मुकाबिल को चुपती नजरों से देखता उसका मजाक उड़ाते हुए बोला, देखो, तुम अपना मकसद पा चुके हो, अब इस पेन ड्राइव का तुम्हारा क्या काम? प्लीज़ वो मुझे दे दो, मैं दोबारा कभी सियासत का रुख नहीं करूँगा, ये मेरा वादा है। चाहो तो एग्रीमेंट लिखवा लो। लेकिन मुकाबिल बैठा पसीने में तितर बितर उधेड़ उमर शख्स हाथ जोड़कर मिनटों पर उतर आया। हा। इसका कहका भी साख्ता था। किसने कहा मेरा मकसद मुझे मिल गया? वो सुर्ख अंगार आंखें मुकाबिल की खौफजदा आंखों में गाड़ कर रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ाता फनकारा। लेकिन तुम, इसने हलक तर करके कुछ कहना चाहा, लेकिन मुकाबिल की सर्द नजरों ने लफ्जों का भाव रोक दिया। देख, इस पेन ड्राइव का काम मुझे है या नहीं, ये सोचना तेरा काम हरगिज नहीं है। मैंने तुझे रुसवाई से बचने के लिए जुगनू की तरह एक मुहिम सी राह दिखाई है। अमल तूने खुद किया, कोई मुआहदा नहीं हुआ था हमारे दरमियान, इसलिए मुझसे शराफत की उम्मीद मत रख। मैं शैतान का डीएन हूँ। वो सर्द लहजे में ठठराते लहजे में मुकाबिल का खून मुंजमद कर गया था। इस धचके से खुद को निकाल और मेरे अहकामात पर तुरंत अमल आवरी के लिए खुद को तैयार कर, वरना तेरे मसाइल इस रफ्तार से बढ़ेंगे कि समेटना मुश्किल हो जाएगा। समझ गया? वो हौले से मुकाबिल का स्याह सफ़ेद शेव वाला चेहरा थपथपाता इत्मीनान से खड़ा हुआ। ओ बेटे के उस औजार मजार ने मिनिस्टर की नीचे से कुर्सी खींची। बाप रे, ये तो कमीनों का कमीना निकला। भला शेर के मुंह से निवाला और मिनिस्टर के नीचे से कुर्सी खींचना मामूली बात है? इस उधेड़ उम्र शख्स के मुड़ते ही वो हैरत के मारे उछल पड़ी। अनाइना, तूने तो इसे मामूली सा गुंडा समझा था रे, ये तो बाप निकला। सीधा मुतवक्के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से बर्खास्त कर दिया। वो हैरत में इश्तियाक से तबसरा किए बगैर ना रह सकी और इस पहले की उदार मुड़ता फौरन दीवार की ओट में हुई। ये शहर से कुछ दूर लंबी मुसाफत तय करके आ रहे ड्राइवर की सहूलियत के लिए बना छोटा सा ढाबा था, जहां वो हैमर के भेजे गए एड्रेस को फॉलो करते हुए पहुंची थी। और चारों तरफ इक्का तुक्का टेबल पर नजर दौड़ाकर जब कोने में पहुंची तो औजार के आवाज के साथ मिनिस्टर का सस्ताया हुआ चेहरा भी नजर में आ गया।
تم جتنی بھی چلاک پھرتیلی کیوں نہ ہو میری نظروں سے نہیں چھپ سکتی. شرافت اپنے چہرے پر یہ ماسک چڑھا کر باہر آؤ، وقت نہیں ہے زیادہ. اوزار کی سرد کھردری آواز کے ساتھ گلوز میں مقید ہاتھ بھی سامنے آیا. میرا چہرہ اچھا خاصا ہے اور میں کوئی چوری نہیں کر رہی جو چہرہ چھپاؤں. بلا انائنا آرام سے کسی کی بات مان سکتی تھی. فوراً ناک سکیڑ کر بولی، 1 منٹ میں جو کہا ہے وہ کرو، ورنہ چہرے پر تیزاب پھینک کے ہمیشہ کے لیے بگاڑ بھی سکتا ہوں. یہ میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. نہایت شفاقی سے ملی دھمکی پر انائنا کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑی. اس نے حلق تر کرتے ہوئے جھپٹ کر ماسک لیا اور چہرے پر چڑھا کر دے ہو کر وجود کے سامنے نمودار ہوئی. آئندہ ایسا بکواس کیا نا تو اچھا نہیں ہوگا. وہ باہر آتی ہی انگلی اٹھا کر پھنکاری. اوزار نے بس ایک مطمئن نظر اس کے چہرے پر ڈالی اور بنا کچھ کہے خاموشی سے فون کان سے لگاتا ایک سائڈ پہ نکل گیا. پتہ ہے چاچو، یہ والی آپ کی پینٹنگ مجھے بہت بہت زیادہ پسند آ رہی ہے. جب یہ مکمل ہو جائے تو آپ مجھے اسے گفٹ کر دیجیے گا. میں اسے اپنے بیڈ کے اوپر لگواؤں گی. کتنا کلاسی لگے گا نا پھر میرا بیڈ روم. آرزو چشمے تصور سے پینٹنگ کو اپنے کوئن سائز بیڈ کے اوپر ٹنگا دیکھ کر چہکی. ذوالنورین نے نفی میں سر ہلایا. چاچو کچھ بولے نا. بچے، تم ہر پینٹنگ کو دیکھ کر یہی کہتی ہو. اب میں تمہارے روم کو تو آرٹ گیلری میں کنورٹ نہیں کر سکتا نا، اور نہ ہی تمہارا روم اتنا بڑا ہے کہ وہاں آرٹ ایگزیبیشن کیا جائے. ذوالنورین نے بڑے اطمینان سے جواب دیا. چاچو آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں. نہیں بچے، میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اس کا اطمینان برقرار تھا. لیکن اس بار ایسا نہیں ہوگا. میں اس بار آپ کی یہ پینٹنگ اپنی تحویل میں لے کر رہوں گی. آرزو پرعزم ہوئی. پہلے میں مکمل کر لیتا ہوں اسے، پھر دیکھتے ہیں. وہ مصروف سا بولا. ویسے چاچو آپ جانتے ہیں مجھے آپ کی یہ والی پینٹنگ کیوں چاہیے؟ جی، کیونکہ اسے تازہ ترین ہماری نٹکھٹ گڑیا کی پسندیدہ لسٹ میں شامل ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے. وہ محویت سے اس اداس لڑکی کی تصویر کے نقش کو اپنے ماہر ہاتھوں سے نکھارتا ہوا مبہم سا مسکرایا. غلط، کیونکہ آپ کی یہ پینٹنگ مجھے بالکل یاقوت تپیا کا عکس معلوم ہوتی ہے، اس لیے مجھے پسند ہے. جواباً آرزو کی تردیدی لفظوں نے اسے بری طرح چھٹکا دیا. دیکھیں، وہی اداس چہرہ، وہی خاموش سمندر سی جھلکنے کو بے تاب غزالی آنکھیں، وہی کچھ کہنے کی خواہش نازک پنکھڑیوں میں دبائے بے بسی سے آپس میں بس لب، وہی متفکر شفاف جبین. ہو بہو اپیا کو آپ نے اپنے کینوس پر اتارا ہے. یوں لگ رہا ہے اپیا کو گھنٹوں سامنے بیٹھ کر ان کا ایک ایک نقش حفظ کرنے کے بعد کینوس پر بڑی نازک کی اور احتیاط سے چھاپ دیا ہو. سچ بتائیں، آپ یہ اپیا سے انسپائر ہو کر تو نہیں بنا رہے نا؟ وہ ذوالنورین کے تاثرات سے یکسر بے نیاز کسی ماہر تبصرہ کار کی طرح ایک وجد کے عالم میں ایک ایک چیز کو شرارتی انداز میں استفسار کر رہی تھی، اور ذوالنورین پرتھرائی نظروں سے کینوس کو دیکھ رہا تھا. چاچو بتائے نا، انسپائر ہو کر بنایا ہے نا آپ نے؟ اس نے اس کا شانہ جھنجھوڑا. کسی شاعر کی غزل سنا تھا، لیکن کسی مصور کی تخلیق پہلی بار دیکھ رہی ہوں. ہاؤ لکی یاقوت اپیا. وہ اسی غیر ہوتی حالت کا نوٹس لیے بغیر اپنی ہی لاگ الاپ رہی تھی. آرزو بچے، تم ادھر ادھر کی چیزوں کو ہاتھ مت لگاؤ. ایسا کرو، گھر جاؤ. کام ختم کر کے آج میں ادھر ہی آنے لگا ہوں. وہ تیزی سے کینوس پر وائٹ پردہ ڈالتا رخ موڑ کر متغیر چہرہ تنے اعصاب چھپا گیا. آرزو کے اس درجہ گہرائی سے کے تجزیے نے اس کے اندر پکڑ دھکڑ شروع کر دی تھی. چاچو بات نہیں ٹالیں. میری صلاح مانے تو یاقوت اپیا کا برتھ ڈے آنے والا ہے، آپ انہیں یہ گفٹ کر دیں. وہ جو ہمیشہ آپ سے ڈرتی چھپتی رہتی ہے نا، سب ختم ہو جائے گا اور آپ دونوں کی دوستی ہو. آرزو کپڑا ہٹانے کو ہاتھ بڑھانے ہی لگی تھی کہ ذوالنورین درشتگی سے اس کی کلائی تھامی. آرزو، میں نے کہا نا آپ جائیں، میں آ رہا ہوں. آپ کی نہایت سختی سے سرزنش کی گئی تھی. آرزو سہمی. بگڑ کیوں رہے ہیں یار؟ جا رہی ہوں. ایک تو گھر میں کوئی مجھے دیکھ نہیں سکتا، سب کو ہی میں کھٹکتی ہوں. وہ منہ بسورتی روحانسی آواز میں باواضح بلند شکوہ کرتی واک آؤٹ کر گئی. یہ کیسے ہو گیا مجھ سے؟ میں نے کیسے نوٹس نہیں لیا؟ اوہ مائی گاڈ. کھینچ کر کپڑا دور اچھالتا سر ہاتھوں میں تھام گیا. اس نے یہ محسوس نہیں کیا کہ اس کی نفرت میں لپٹی نظروں نے اس تصور میں خود بخود اترتی آئی تصویر کو کینوس سے اتارنے سے پہلے تجزیہ کیوں نہیں کیا. آرزو تو بالکل درست تھی. اس کے کینوس پر وہ لڑکی اپنی تمام تر اداسی اور شکوہ کناں آنسو سے بھری کی قاتل آنکھوں کے ساتھ قبضہ جمائے اس کا منہ چڑھا رہی تھی، اور وہ بے خبری کی مار کھا گیا تھا. وہ تو اس لڑکی کی اپنی 10 قدم کے دائرے میں موجودگی تک برداشت نہیں کر پاتا تھا، اسے بری طرح جھڑک کر رکھ دیتا تھا. پھر وہ لڑکی اس کی تخیل کی آنکھوں میں کیسے سما گئی، کیسے اس کی ذات
تک محدود دنیا تک رسائی پا گئی. کیسے اتنے دنوں سے وہ رات دن کا فرق مٹائے اپنے تصور کو تصویر میں بدلتا رہا جو سراپا مجسم موجود ہے. کیسے؟ وہ وحشت زدہ سا حلق کے بل چیخا. ہزاروں اسی طرح کے زہریلے سوالوں نے بیک وقت حملہ کر کے اس کے سوچنے سمجھنے کی ساری صلاحیت مفلوج کر دی تھی. یہ ناممکن ہے. اس لڑکی کی اتنی جرأت نہیں کہ وہ میری راہ گزر سے بھی گزرنے کی جسارت کرے کجا کہ میری تصور تک رسائی حاصل کرنا. وہ کھوکھلے لہجے میں دھاڑتا حقیقت کو جھٹلا رہا تھا. جب اپنی کھوکھلی دلیل سے خود مطمئن نہیں ہو پایا تو کھینچ کر بالوں کو پونی سے آزاد کرتا الیکٹرک کیٹل سے کافی لے کر بہکے قدموں اور کھولتے ذہن کے ساتھ عقبی صحن میں سکون کی تلاش میں نکل آیا تھا. لیکن قسمت کی ستم ظریفی جس کی تصویر و تصور سے جان چھڑا کر یہاں آیا تھا وہ سراپا مجسم نیلے رنگ کی سادہ سی شلوار قمیض میں دراز کھلے بالوں کو پشت پر کسی آبشار کی طرح پھیلائے غزالی آنکھوں پر پلکوں کی بھاری چلمن گرائے سینے سے دونوں نازک بازوں کو لپیٹے عالم بے خودی میں دنیا مافیا سے بیگانہ نرم گھاس پر ننگے دودیا شکستہ قدم رکھتی غم تنہائی کی تصویر بنی ہوئی تھی. تھوڑا سا تو حق میرا تجھ پہ رہنے دے پیا جھوٹ موٹ ہی سے ہی پر اپنا کہنے دے پیا. رب نے بنا دی میری زندگی تیرے نام کی میں تو پیا ساری تیری کی تیری بنی بنا کسی کام کی. کوئی شکوہ کرو پر بات کرو درد بانٹو میرے ساتھ رہو برسے نینا برسے یہ نینا رے برسے نینا برسے یہ نینا رے کبھی تو اپنا پیا مجھ کو کہنا رے برسے نینا برسے یہ نینا رے. دنیا داری تم نبھاتے رہے اپنے وعدوں کو تم بھلاتے رہے میرا نام کبھی تو زبان پر تو لا مجھے اپنا سمجھ مجھے اپنا بلا. میں جتنا نہ جیوں تیرے ساتھ جیوں مانگوں سجدوں میں بس یہی ایک دعا. ڈھلتی اداس شام کی فضا میں محو رقص نغمہ نگار کی درد بھری آواز جیسے اس لڑکی کے دل کی آواز تھی. وہ لمبا چوڑا دیوکل وجود جہاں تھا وہیں ساکت و سامت کھڑا کا کھڑا رہ گیا اس اداس شام کی اداسی کو دوبالا کرتی اس دوشیزہ پر غیر ارادی نظر ٹکائے. نظروں کی تپش پر اس نے چونک کر درد سے لبریز جھلک پڑنے کو بےتاب گہرے سمندر کو واہ کیا اور بھیگی متورم نظریں سیدھا جا کر اس ستم گر سے ٹکرائیں جس سے وہ اس نغمہ گار کی آواز میں کہیں منتیں تو کہیں شکوہ کر رہی تھیں. دل اس کی نظروں کو خود پر مرکوز دیکھ جیسے دھڑکنا بھول گیا اور نین کٹوروں میں ٹھہرا سمندر عارض پر جھرنے کی طرح رواں ہو گیا جبکہ فضا میں اب بھی وہی گونج رہی گلوگار مانا تلی کی پرسحر آواز اس کے جذبات و احساسات کی عکاسی درد و تڑپ کی ترجمانی کر رہی تھی. جانے کب سمجھے گا میرا درد میری پیڑ پیا میں نے خود ہی کیا اسے اجنبی بائے چیر پیا ہاتھوں میں لکیریں ڈھونڈوں تیرے نام کی میری اکھیوں میں آ کے بس گئی ایک شام سی کیا شکوہ کروں کیا بات کروں کیا آگ جلے پیا جو میں جلوں. یاقوت تو نے خود سے وعدہ کیا تھا تو مزید نہیں ڈرے گی. وہ روئی سے نرم گالوں کو بے دردی سے رگڑ کر خود کو سرزنش کرتی رخ موڑنے کو تھی. اف فسوں کیا ٹوٹا. زولو رے نے بے دھیانی میں پوری کی پوری کافی اپنے بائیں ہاتھ پر الٹ دیا. یا اللہ خیر. یاقوت کی تو جیسے جان لبوں پر آئی. وہ وحشت سے پھٹی آنکھوں کے ساتھ اس کی طرف بڑھنے کو تھی کہ وہ اسے اگنور کرتا تیزی سے نیکسی کی طرف بڑھا. تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ زولو رے نے ہاتھ جھٹکتے ہوئے نہایت چونک کے عجلت میں دہلیز عبور کرتے خود تک پہنچی اس حال سے بحال لڑکی کو دیکھا جس نے اتنے سالوں میں کبھی نیکسی کی حدود میں قدم نہیں رکھا تھا. دکھائیں کیسے جلا لیا. دھیان کہاں ہوتا ہے آپ کا. اف اللہ کتنا سرخ ہو رہا ہے آپ کا ہاتھ. اس ہرجائی کو تکلیف میں دیکھ کر تو جیسے وہ دیوانی سدھ بت کھونے لگی تھی. ڈر اور خوف و ہراس ہر احساس پر بس زولو رین کا سرخ ہوتا ہاتھ اور درد و جلن کا احساس غالب تھا. کیا بدتمیزی ہے. وہ اس کی جرأت پر ششدر ہاتھ جھٹک گیا تھا. زیادہ جلے گا. آپ اس میں پانی ڈالیں. وہ اس کے جھڑکنے کا نوٹس لیے بغیر اگلی ہی ساتھ اس کی مضبوط کلائی اپنے مرمری ہاتھوں میں تھام کر برش دھونے کے برتن میں ڈبو چکی تھی. اب کیسا محسوس کر رہے ہیں. زیادہ جل تو نہیں رہا. وہ بہتی آنکھوں میں بھی تحاشا درد و فکر سموئے پریشانی سے پوچھ رہی تھی. زولو رے تو اس کے حرکات و سکنات پر حیران تھا. کب اس نے اس لڑکی کی اتنا حوصلہ افزائی کی تھی جو اس استحقاق سے اس کے روبرو تھی. کیا بےہودگی لگا رکھی ہے تم نے یہاں. قدم بھی کیا سوچ کر رکھا. اگلے ہی لمحے اس کے اندر پک رہا اشتعال انگیز مادہ پھٹ پڑا. وہ خوف زدہ ہرنی کی طرح اس کا ہاتھ اور مضبوطی سے تھام گئی جیسے یہی اس کی جائے پناہ ہو.
देखो लड़की, ना मुझे हमदर्दी चाहिए और ना ही सो कॉल्ड हमदर्द। मैं अजियत पसंद हूँ, ये अजियत ही मेरी जीत का हासिल है। अब मैं तुम्हें तुम्हारी कौन सी जुबान में समझाऊं? वो नीची आवाज में धाड़ा। मामूली सी कॉफी गिरी है, तेजाब नहीं, और अगर तेजाब भी गिरा होता तो आई डोंट केयर, स्टूपिड गर्ल, नाउ गेट लॉस्ट। वो हाथ झटकता मुश्तइल हुआ। ये फिक्र इसके लिए मरहम नहीं, जख्म पर नमक की माने था। आप प्लीज चुप रहें कुछ देर, वो सहम कर इसका हाथ से हिलाती मिनमिनाई। जुल्लू रैन ने लब भेज कर खूना शाम नजरें इस छोटी सी लड़की की साफ शफाफ मांग पर टिकाई। आप बस 2 मिनट इंतजार करें, मैं बरनौल लाती हूँ। वो इसके हाथ पर फूंक मारती उल्टे हाथ से आंसू साफ करती जल्दी से कैबिन की तरफ बढ़ी। जुल्लू रैन ने सुलगती नजरों से गर्दन जरा सा मोड़कर इसकी पश्त पर टिकाई, जो जल्दी जल्दी कबर्ड्स की तलाशी ले रही थी, साथ उल्टा हाथ मुसलसल भीगे आर्जों पर रगड़ रही थी। नीला दुपट्टा बार बार इसके पैरों से रपट रहा था, पश्त पर बिखरे आबशार भी उलझ गए थे, लेकिन वो लड़की तो जैसे खुद खामोशी की इंतहा पर पहुंच गई थी। वो मुठियां जोर से भेजता चढ़कते सांप के साथ रुख मोड़ गया। थो, थो, थोड़ा सा जलेगा, फिर राहत मिल जाएगी। वो इसे पिचकार रही थी और इसकी यही फिक्र जुल्लू रैन के अंदर शोले का भड़का रही थी। तभी वो अपना हाथ बेतरती से खींचता फनकारा। मैं 13 साल का बच्चा नहीं, 33 साल का मर्द हूँ। ये मामूली सी जलन मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। भड़कते शोले मैं खुद अपने सीने में लिए फिरता हूँ। वो अपने दर्द पर इस लड़की को भी लगता देख पूरी दुनिया को तहस नहस करने के दर पर था। इस लड़की का नर्मो नाजुक मुतफक्कर लम्से मसीहाई इसे बजाय राहत पहुंचाने के दोहरी तकलीफ से दो चार कर रहा था। प्लीज ऐसा नहीं करें, बहुत जल गया है आपका हाथ। वो इसकी बेनियाजी पर तड़प उठी। स्याह बालों वाला मजबूत सफेद हाथ इस वक्त बिल्कुल सुर्ख हो रहा था, लेकिन इस अजियत पसंद शख्स को परवाह ही नहीं थी, उल्टा इसी पर भड़क रहा था। तुम प्लीज। वो इसे कुछ कहने से पहले फूट फूट कर रो दी। जुल्लू रैन सख्ती से आपस में लब भेज गया। अब वो सुर्ख भस्म कर देने वाली निगाहों से फूंक मारते हुए नहायत एहतियात से कपकपाते हाथों से आंसू के हमरा मरहम लगाता देख रहा था। कैसा जालिम इत्तेफाक था, दर्द की वजह ही दर्द पर मरहम रख रहा था। इसी वजूद ने जुल्लू रैन राहत की बचपन जवानी सब तबाह करके इसे तन्हाई का आदी बनाया था। यही लड़की तो वजह थी इसकी हस्ती को तबाह करने की, और आज यही इसकी जरा सी जलन पर तड़प सिसक बिलक रही थी। इत्तेफाक था कुदरत का इंसाफ। काश वो जुल्लू रैन के अंदर जख्म जख्म रूह को देख पाती। बस बहुत हो गया ड्रामा, अब जाओ यहाँ से। इससे ज्यादा वो खुद पर जबर नहीं कर सकता था। तभी हाथ खींचकर दरुस्तगी से दरवाजे की तरफ उंगली करके गिर जा। वो एक भीगी नजर कलाई पर डालकर मेरे मेरे कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ी। प्लीज डॉक्टर को लाजमी दिखा लीजिएगा, और शुक्रिया। वो पलटकर रुगुई लहजे में इन चंद लम्हों के लिए इसकी मशकूर थी। जुल्लू रैन कुछ सख्तो सफाक लफ्ज कहते कहते लब भींच गया। ये मेरी बर्दाश्त के बाहर है। इसे नहायत तुष नजरों से दूर होता इसका नीला आंचल देखा। गुड नून मिस एलपी, हाउ आर यू? वो ऑफिस में दाखिल होते ही सीधा फोन में मसरूफ एलपी तक पहुंचा। गुड नून। एलपी की फंसी फंसी से आवाज निकली, क्योंकि दूसरी जानिब मौजूद हस्ती से खड़ी खड़ी वो इसी डैशिंग बंदे की वजह से सुन रही थी। मुझे तो बैड नून लग रहा है, चेहरा क्यों मुतगैर हो रहा है यार। घर में अम्मा की और ऑफिस में बॉस की गैर मौजूदगी ईद से कम नहीं होती। वो हंसपे आदत पेपर वेट घुमाता इतना ऊंचा बोला कि फोन में मौजूद आंसर भी फैजियाब हुई। मिस्टर ताबिश, आपको मैम ऑफिस में बुला रही हैं। एलपी ने फोन कान से हटाते हुए ताबिश की समात पर धमाका किया था। क्या मतलब? ताबिश को अपनी समात पर 100% चेक हुआ। मतलब मैम 1 घंटा पहले ही एयरपोर्ट से इधर आई हैं, तभी ऑफिस में सबकी इतनी दौड़ें लगी हुई हैं। कंपनी के लिए 2 नए प्रोजेक्ट भी साइन कर आई हैं और आपका पूछ रही थी। इसी सिलसिले में मेरी ठीक ठाक इज्जत अफजाई भी हुई है। एलपी जल्दी जल्दी मॉनिटर पर नजरें दौड़ाती तेज तेज मगर तफसीलन बोली। खुशी के दिन इतने कम थे। ताबिश मरे मेरे कदम उठाता ऑफिस की तरफ बढ़ा। इतने दिन सुकून से वो दोस्तों से मिल मिलाकर 1-1.5 घंटे के लिए ऑफिस आता और सबके साथ हेलो हाय बाय बाय करता निकल जाता, क्योंकि ऑफिस में सब जानते थे वो राहत साहब का फकरे फर्जंद है, जो बस इनाया का शागिर्द है। आपके ख्याल में ऑफिस आने का वक्त है मिस्टर ताबिश? पहले ही कदम पर नहायत सख्त नोटिस जारी किया गया था। मेरे ख्याल में तो इन आने जाने के मामलात में वक्त का नहीं, मर्जी का अमल दखल होता है। मेरी मर्जी चली नहीं, वक्त की मैं चलने नहीं देता। सिंपल, जो मेरी नहीं सुनता मैं इसकी नहीं सुनता। जिद करती मुस्कुराहट के साथ फौरन अपनी जोन में वापस आया। 1 हफ्ते में कोई अफाका नहीं हुआ।
عنایا نے تاثر سے دکھتی پیشانی مس لی. 1 ہفتے سے وہ صحیح سے سو بھی نہیں پائی تھی. اس کا پورا روٹین دھرم بھرم ہو گیا تھا. تھکن سے برا حال تھا. وہ ایئرپورٹ سے بجائے گھر جا کر فریش ہونے کے سیدھا ادھر ہی آئی تھی اور آتے ہی یہ بندہ. استانی کی غیر موجودگی میں بچے بگڑتے ہیں سدھرتے نہیں. آپ کے پیارے انکل نے تو بڑے یقین سے یہ ٹاسک آپ کو سونپا تھا. بٹ وہ بھی تابش تھا، اپنے نام کا اکلوتا الٹی کھوپڑی والا بندہ. درست فرمایا. ضروری کام سے رکنا پڑا مجھے وہاں، ورنہ اب تک میں اپنا یہ ٹاسک ختم کر چکی ہوتی. وقت سے پہلے ٹاسک ختم کرنا میری اسپیشلٹی ہے. وہ جھک کر کوئی فائل نکالتی مصروف سے انداز میں بولی، جیسے اس کے بائیں ہاتھ کا کام تھا. امپریسو، ویری امپریسو. بٹ وہ ہولے سے مسکراتا ٹیبل پر پنجے گاڑ کر اس کی تھکان زدہ آنکھوں میں براہ راست اپنی چیلنجنگ نظریں گاڑے دلکشی سے مسکرایا. ہوگا آپ کو اڑیل گھوڑوں کو نکیل کسنے کا موروثی تجربہ، لیکن تابش وسیع راحت الگ لیول کا سر پھرا ہے مس لیڈی باس. یہ اسپیشلٹی شاید یہاں کارآمد نہ ہو. سرتی بازو کو پھیلا کر کہتا وہ اپنی صلاحیت پر نازا تھا. کیونکہ اپنے سدھرنے کا تو خیر سے خدا گواہ ہے کوئی چانس ہی نہیں. باقی آپ کے بگڑنے کی فل گارنٹی دیتا ہوں. صحبت کا اثر اس کا حد اٹھاتا لہجہ خاصا چیلنجنگ تھا. عنایا نے بھویں چڑھائیں. کام تو نہیں، پکوان اچھا کر لیتے ہیں آپ. خیالی پلاؤ کی بات کر رہی ہوں. عنایا کا مستحکم لہجہ بے انتہا مضبوط تھا. اور رہی بات صحبت کے اثرات مرتب ہونے کی، تو کوئی حد بندی تھوڑی ہے. آپ بھی اس کے داؤں میں آ سکتے ہیں، بلکہ آپ کے چانسز زیادہ ہیں، کیونکہ یہاں آپ کو مکمل پروفیشنل ماحول میسر ہے. مطلب میرا ایٹماسفیئر، میری مرضی. تابش کو محسوس ہوا کہ سنجیدگی میں ڈوبی آواز آخر تک مسکرائی تھی. اس نے خوشگوار حیرت سے تصدیق چاہی، لیکن چہرے پر ڈھونڈنے سے بھی مسکراہٹ کا نام و نشان نہیں ملا. دیکھتے ہیں. ڈے 1 کی طرح آج بھی میرا اوپن چیلنج قائم و دائم ہے. مس دی بزنس وومن عنایا ابراہیم، آپ بذات خود مجھے اس جاب سے نکال لیں گی. وہ بے نیازی سے کندھے چکا کر مقابل کو للکار رہا تھا. عنایا سری لاگی جیسے کہہ رہی ہو تم مجھے ابھی جانتے نہیں. تم جیسے 70 آئے 75 چلے گئے. تابش بھی سر ہلا کر ٹیبل کی طرف مڑا. ویل ایل پی کے پاس فائل لے کے آئیں، ہم ایک کلائنٹ سے میٹنگ کے لیے جا رہے ہیں. فون میں وقت دے کر وہ جلدی جلدی ٹیبل سے چیزیں سمیٹنے لگی. اتنی جلدی؟ ابھی تو آپ آئی ہیں. اپنی ٹیبل کی طرف بڑھا تابش ٹھٹکا. جی، اگر مرغا بانگ نہ دے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صبح نہیں ہوئی. جلدی کریں، ویٹ کرنا اور کرانا مجھے سخت ناپسند ہے. وہ جتاتے لہجے میں کہتی تیزی سے گھوم کر ٹیبل کے سامنے آئی. یہ مرغا آپ نے کسے کہا؟ آئیبرو چڑھا کر شاکی نظروں سے بلیک جینس پر وائٹ کوٹ چڑھائے تکان زدہ چہرے کے ہمراہ سنجیدہ آنکھوں پر بلیک سن گلاسز چڑھاتے محترمہ کا جائزہ لیا. محاورہ ہے، کچھ لوگوں پر سوٹ کرتا ہے. ناؤ ہری اپ. وہ محبم سا مسکراتی گلاس ڈور کھول کر نکل گئی. تابش منہ بسورتا رہ گیا. او میرے مائی باپ، اتنے بڑے ہوٹل میں یقیناً تم بندہ اڑانے آئے ہو. لیکن بھائی تھوڑا سنبھل کر، تمہارے چاچا لوگ یہاں قدم قدم پر کیمرہ لگا رکھا ہے. شہر کے مشہور و معروف عالی شان ہوٹل کے سامنے کھڑی ہو کر وہ بڑی سنجیدگی سے اوزار کو نادر معلومات فراہم کر رہی تھی. میں یہاں بندہ اڑانے نہیں بلکہ بندے کے لیپ ٹاپ سے کچھ ضروری چیزیں اڑانے آیا ہوں. تم اپنا بیش قیمتی معلومات کا پٹارا یہاں ذرا بند ہی رکھو. وہ بنا رخ موڑے رہا تھا. مجال ہے جو اس لڑکی کی زبان کو سکون ہو ایک پل کے لیے. او تیری کی، مطلب ہم کسی کے روم میں گھسیں گے اور ڈرا دھمکا کر لیپ ٹاپ چرائیں گے؟ عنایا بیوی کی سوچوں کا اپنا ہی الگ لیول تھا. ایک تو ان نکموں نے دھم چلا میرے پیچھے لگا دیا، جس کے بعد جتنی عقل کا فقدان ہے اتنا ہی تو غیر ضروری سوالوں کا اسٹاک ہے. اوزار نے دانت پیستے ہوئے ان چاروں کو کوسا جنہوں نے کام کی بندی کے نام پر نمونی کو پلے باندھ دیا تھا. ہم نہیں، میں کروں گا، کیونکہ مجھے کوئی رسک نہیں چاہیے. ایٹ لیسٹ رائٹ ناؤ. اوزار نے پلٹ کر اس کا بازو اپنی آہنی ہاتھوں میں جکڑا. تم اب بنا زبان کو حرکت دیے ڈائننگ ایریا میں جاؤ. وہاں ٹیبل 19 پر جہاد وڑائش نامی بندہ بام فرما رہا ہوگا. تمہیں بس اس پر نظر رکھنی ہے. کوئی الٹی سیدھی حرکت بہت مہنگی پڑے گی تمہیں. اوزار تیز سے قدم اٹھاتا اسے تقریباً اپنے ساتھ گھسیٹتا ہوا انٹرس پر کھڑے سیکیورٹی کو خفیفہ اشارہ کر کے طوفانی سپیڈ سے آگے بڑھ رہا تھا. تیرے بولنے کا کیا مطلب ہوا رے بابا؟ اپنی تو سر کے اوپر سے گزر گیا. عنایا ہامتے کامتے ہوئے اس کے ساتھ گھسیٹتی ہوئی بھی باز نہیں آئی. کچھ نہیں، بس اب تم اپنے ٹپوری دماغ اور اسے وبال جان موبائل کو ایکٹیو رکھو اور اس پر نظر رکھو. میں روم نمبر 109 میں ہوں. وہ ایک ٹیبل کی طرف اشارہ کرتا ایک جانب نکل گیا. ایسے کیسے؟ کال اور فیئر کا تضاد میں قبول کرے گی. پارٹنر ہوں، برابر کا حصہ ہوگا میرا بھی. میں حساب کتاب میں برابر ہوں. اس ٹیبل کی طرف بڑھ رہے ویٹر کو دیکھ عنایا کی آنکھیں چمکی اور خرگوش کی تیزی سے نظر بچا کر وہ اپنا کام کر چکی تھی.
آپ چلتے ہیں اوزار کس کا مزار بنا رہا ہے یہ دیکھنے۔ وہ دونوں ہاتھوں کو آپس میں مسلتی راہداری کی طرف بڑھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ کھٹ کے آواز پر الرٹ ہوا اوزار نمودار ہوئے چہرے کو دیکھ کر اس تعجب سے کھڑا ہوا۔ ایسے کیوں دیکھ رہا ہے رے ماموں؟ میں جانتی ہے تیری ہوٹل والوں کے ساتھ سیٹنگ ہوئی ہے، اس لیے وہاں میں چچندر پر نظر نہ بھی رکھے تو کام ہو جائے گا۔ وہ عالی شان کمرے پر سرسری سی نظر دوڑاتی اطمینان سے بولی۔ کیا بےہودہ زبان ہے؟ اوزار اس کے ماموں کہنے پر بگڑا۔ وہ مسکرائی۔ اب تم آرام سے اس لیپ ٹاپ کا پوسٹ مارٹم کرو، میں نے اس کے جوس میں جمال کوٹا ملا دیا ہے، اب بندہ واش روم کی چوکی داری پر تعینات ہے۔ وہ ہاتھ جھاڑتی اطمینان سے بولی۔ کیا کہا؟ اوزار کو چھوکا لگا۔ ارے بابا، ایک مرتبہ بولے تو سن لینے کا نا۔ میں بولی اب وہ بندہ واش روم میں ان واش روم آؤٹ میں بزی ہے، بولے تو آرام سے لیپ ٹاپ میں گھس سکتا ہے، جو چاہیے لے سکتا ہے، کوئی تیرے کو ڈسٹرب نہیں کرے گا، میں بھی یہاں سکون سے بیٹھ کے ٹی وی انجوائے کرتی ہے۔ وہ مخصوص ٹپوری زبان میں اسے سمجھاتی صوفے کی طرف بڑھی۔ کیا بکواس ہے؟ تم جاسوس ہو کے جوکر؟ کون کسی کے جوس میں جمال کوٹا ملاتا ہے؟ اوزار کو تو دماغ ہی بھگ سے اڑ گیا۔ عجیب نمونی تھی۔ میں ملا دی ہے رے بابا، تیرے کوئی مسئلہ ہے کیا؟ وہ بے نیازی سے اپنی جانب اشارہ کرتی اوزار کا میٹر شارٹ کر گئی۔ تم پاگل ہو؟ وہ غصے سے کہتا لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہوا۔ اچھا بیٹا، میں پاگل ہے؟ پھر تو پاگلوں کا لیڈر ہوا۔ کیا اقوال زرعی ہیں تیرا اپنے بارے میں؟ وہ کمر پر ہاتھ ٹکاتی بھویں سکیڑ کر طنزیہ استفسار کر رہی تھی۔ گیٹ لاسٹ۔ اوزار نے لیپ ٹاپ پر نظر گاڑے جبڑے بھینج کر ضبط سے آنکھیں میچیں، کیونکہ ابھی محترمہ ٹپوری نہیں، انفارمیشن کاپی کرنا زیادہ اہم تھا۔ کر دیا نا بولتی بند۔ آئینہ دی جاسوس کو ہلکا نہیں لینے کا، میں گوشت کو ویسے ہی چھوڑ کر ہڈی گلا دیتی ہے۔ وہ فخریہ گالر جھاڑ کر بولی۔ ویسے تم اندر کیسے آئی؟ کی تو میرے پاس ہے۔ اچانک ہی اوزار کا ماتھا ٹھنکا۔ میں دبنگ جاسوس ایسے ہی نہیں بنی، میرے کو ہلکا نہیں لینے کا۔ جو تو سوچ سکتا ہے نا وہ میں پھلک جھپک کر سکتی ہے۔ عنایت دبنگ جاسوس ہوں میں۔ وہ تفکر سے مردانہ جیکٹ کا کالر چڑھاتی بڑی سی ایل ای ڈی کی طرف متوجہ ہوئی۔ مجھے کیوں لگتا ہے تم بھی پردے میں ہو، نظر کچھ اور آتی ہو، حقیقت کچھ اور ہے۔ اوزار نے جانچتی نظروں سے اسے دیکھا۔ تمہارا حساب بھی کچھ ایسا ہی ہے، ورنہ بظاہر 2 کمرے کے فلیٹ میں رہنے والے گنڈے کی اتنے اوقات نہیں ہوتی کہ وہ اتنے بڑے نامی گرامی ہوٹل کے عملے کو اپنی آنکھوں کے اشارے پر کنٹرول کرے، اور ہوٹل کا عملہ بھی اف کیے بغیر اپنے ہوٹل کی ریپوٹیشن کو بھاڑ میں جھونک کر اس کے اشاروں پر کٹ پتلی کی طرح ناچے۔ سو بہتر ہے جو جتنا عیاں ہے اسی پر اتفاق کریں، بجائے کھوج لگا کر خیالات کی روش بدلنے میں وقت اور کام خراب کرنے کے۔ وہ بڑے وثوق سے شائستہ لہجے میں اوزار کو شٹ اپ کال دے کر ریموٹ اٹھا کر چینل چینج کرنے لگی۔ 5 اسٹار ہوٹل کے عالی شان بیڈ پر مٹی میں اٹے جوتوں سمیت بے نیاز بیٹھی اس لڑکی کے اچانک لب و لہجے کے تضاد اور ٹھوس و نظر 2 ٹوک انداز پر ایک پل کے لیے اوزار ششدر رہ گیا۔ صرف جاسوس ہو یا جاسوسوں کی جاسوس؟ اوزار ایک الجھی نظر اس پر ڈال کر واپس تیز تیز انگلیاں چلاتا لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہوا۔ آرزو بی بی، فون آ رہا ہے، بیگم صاحبہ نہیں مل رہی، آپ بات کر لیں ورنہ بیگم صاحبہ ناراض ہوں گی۔ وہ حسب عادت گرد و پیش سے بے خبر دونوں پیر سمیٹے صوفے پر بیٹھی فون میں گھسی ہوئی تھی، جب ملازمہ کی آواز پر بھننا کر سر اٹھایا۔ کیا ہے نورا، کیوں سر پر کھڑی ہو؟ وہ ایک نظر فون پر ڈال کر کاٹ کھانے کو دوڑی۔ موبائل کا استعمال کرتے ہوئے آرزو بی بی کو ذرا کسی کی مداخلت گوارا نہیں تھی، گو ان کی یہ نادر جبلت اماں حضور کے ہاتھوں انہیں رج کر ذلیل کرواتا تھا، لیکن وہ بھی ڈھیٹ تھی۔ بی بی جی، فون آ رہا ہے۔ ملازمہ نے منہ بنا کر فون اس کی طرف بڑھایا۔ تو میں کیا کروں؟ میرے متوقع سسرالیوں کا آ رہا ہے جو میرے سر تھوپ رہی ہو، مما کو ڈھونڈو۔ وہ چڑھ کر کہتی ان ریڈ میسج کو دھیان سے پڑھنے لگی۔ آرزو، مما باہر کی ہے، مما نہیں ہے۔ مان یارو صاحب نے فضائی انٹری ماری۔ تو میرے ناکام عاشق، مما کے چمچے، تم مما کے فرائض سر انجام دو، یوں بھی تمہیں تو سب کی نظر میں مہان طوطا بننا ہے نا؟ آرزو نے تڑک کے جواب دیا۔ یارو کی غیرت جاگی۔ ادھر رکھاؤ۔ یارو صاحب چونچ صوفے کی ہتھی پر مارے کھڑے بڑے انداز میں بولے۔ سیلف obsessed man، سوری پیرٹ۔ آرزو نے قوت سے ناک چڑھا کر آنکھیں مٹکائیں، البتہ نورا ایک نظر چھوٹی بی بی پر ڈال کر بنا چونچرا کیے کسی حیرانی پریشانی کا اظہار کیے یارو صاحب کی ہدایت عمل
پر عمل کرنے چل پڑی، کیونکہ یہاں کام کرتے ہوئے وہ سوتے کے ایسے ایسے کارنامے سر انجام دیتی اپنے آنکھوں سے دیکھ چکی تھی کہ اگر اب کوئی کہتا کہ یارو صاحب الیکشن میں پرائم منسٹر کی سیٹ کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں تو وہ اس پر بھی آنکھ بند کر کے یقین کر لیتی۔ ہلو، کون ہے؟ یارو صاحب نے بڑے روبدار انداز میں کارڈس پر پنجہ گاڑ کے ٹیلی فونک گفتگو کا آغاز کیا۔ جی، آپ کون؟ دوسری طرف سے حیرت میں ڈوبی سوالیہ آواز ابھری۔ یہ شناسا آواز پر آرزو کا ماتھا ٹھنکا۔ اس نے ذرا فون سے نظر اٹھا کر یارو کی طرف دیکھا، پھر سر جھٹک کر واپس سابقہ پوزیشن میں چلی گئی۔ یارو ہے، آپ کون ہیں؟ یارو صاحب نے بنا انا کا مسئلہ بنائے شرافت سے اپنا مشہور و معروف نام بتا کر دوسری جانب موجود ہستی کا تعارف چاہا۔ کون یارو؟ دوسری جانب موجود افنان جھنجھلایا۔ اسے نہیں یاد تھا کہ اس نام کی کوئی نوکیلی آواز والا بچہ بھی راحت انکل کے گھر موجود ہے۔ یارو نے برا منا کر اپنے اس میں گرامی پر ایسے دباؤ ڈالا جیسے موصوف خدا نہ خاصہ کوئی ایسی مشہور و معروف ہستی ہیں جن کا نام بچے کے حافظے میں محفوظ ہونا لازم ہے۔ دیکھیں، آپ جو کوئی بھی ہیں، مجھے آرزو وسیع راحت سے بات کرنی ہے۔ براہ کرم مہربانی فرما کر میری ان آنسر سے بات کروا دیں، اٹس ارجنٹ۔ دوسری طرف سے اجت بھری آواز ابھری۔ آرزو؟ یارو صاحب کا کارڈلیس پر پنجے کی گرفت بڑھا کر پر سے چونچ کھجاتے ہوئے ایک ادا سے گردن گھما کر آرزو کی طرف مڑا، جو شاید فون کرنے والے کو پہچان گئی تھی، تبھی ناک منہ چڑھا رہی تھی۔ آرزو، تیری سسالی ہے۔ کمال حافظہ تھا یارو صاحب کا۔ فوراً آرزو کی کچھ دیر والی پہلی بات کا حوالہ دے کر اسے چارہ خانہ چت کیا۔ تیری آرزو دانت پیسی جھپٹنے کو تھی کہ یارو صاحب پھدک کر پہلے ہی صوفے کی بیک پر پھر اڑ کر شوکیس پر چڑھ گئے۔ ہاں فرماؤ ایفل ٹاور، یہاں کس سلسلے میں نیٹ ورک سپلائی کر رہے ہو؟ یارو کو خون و شام نظروں کی زد میں لے کر فون کان سے لگاتے ہی مخاطب کو پھاڑ کھانے کو دوڑی۔ یقیناً سسراری لفظ مقابل فیضیاب ہوا ہوگا۔ آخر یارو صاحب کی ووکل کوالٹی جو اتنی اچھی تھی۔ تمہاری طرف میں زہریلا سانپ نہ سپلائی کروں کیونکہ وہ بھی تمہارے آگے پانی کم چائے ہے۔ اب دھیان سے سنو۔ افنان نے بھی بلا تردد کیک سے لتاڑتے ہوئے اپنا مقصد بیان کیا۔ دیکھو ایفل ٹاور مجھے مطلع کرنا تھا، میں نے کر دیا۔ اب تم جاؤ اپنے سسرالیوں کو دیکھو۔ آل دی ویری ویری بیسٹ۔ افنان اس کی بات کاٹ کر تپا دینے والے انداز میں تیزی سے آگ لگاتا بنا موقع دیے کھٹاپ سے فون بند کر دیا۔ تم آرزو کا تو مانو تن بدن سلگ اٹھا تھا۔ اس نے فوراً کال بیک کی جو سیکنڈ سے پہلے منہ پر کاٹ دیا گیا۔ اس کی تو آرزو جرأت مندانہ قدم پر افنان ابراہیم کو اعزازی القابات سے نوازنے ہی کو تھی کہ یارو کے ترانے نے خلفشار خون 4 گنا اور بڑھایا۔ آرزو چپ ہو گئی، آرزو چپ ہو گئی، آرزو چپ ہو۔ تیری تو چپ تو تیری ہوتی ہے روزانہ تیری دلدارو کے سامنے۔ آدھی دنیا واقف ہے اس شرمناک حقیقت سے۔ آرزو قدر سر کہتی اس کی طرف لپکی، لیکن یارو صاحب میزائل کی سپیڈ سے بالکل آرزو کے بازو کے نیچے سے ٹیک آف کرتے ہوئے مات دے گئے۔ وہ کہتے ہیں نا، ناک کے نیچے سے نکل جانا۔ آج آرزو بی بی اور یارو دی سپر ہیرو کا مقابلہ اسی طرح شہ مات ہوا تھا۔